شدید بارش کے سبب ٹیکسی لینا ہی بہتر تھا، چنانچہ میں نے ایک ٹیکسی کو اشارہ کیا۔ ماڈل کالونی چلو گے؟ ٹیکسی والا، جی بالکل حضور۔ کتنے پیسے لو گے؟ ٹیکسی والا، جو دل کرے دے دینا سر جی، پھر بھی۔ ٹیکسی والا، سر ایک بات کہوں، برا مت ماننا، میں ایک جاہل آدمی ہوں، پر اتنا جانتا ہوں کہ جو اللہ نے میرے نام کا آپ کی جیب میں ڈال دیا ہے وہ آپ رکھ نہیں سکتے اور اس سے زیادہ دے نہیں سکتے۔ توکل اسی کا نام ہے۔ اس ٹیکسی والے کی بات میں وہ ایمان تھا جس سے ہم اکثر محروم رہتے ہیں۔ خیر میں ٹیکسی میں بیٹھ گیا۔ ابھی ہم تھوڑا ہی آگے گئے تھے کہ مسجد دکھائی دی۔ ٹیکسی والا، سر جی نماز پڑھ لو پھر آگے چلتے ہیں، کیا خیال ہے؟ اس نے ٹیکسی مسجد کی طرف موڑ لی۔ ٹیکسی والا، آپ نماز ادا کریں گے؟ کس مسئلے کی مسجد ہے یہ؟ میرا سوال سن کر اس نے میری طرف غور سے دیکھا۔ باؤ جی مسلک سے کیا لینا دینا، اصل بات سجدے کی ہے، اللہ کے سامنے جھکنے کی ہے، یہ اللہ کا گھر سب کا ہے۔ میرے پاس کوئی عذر باقی نہیں تھا۔ نماز سے فارغ ہوئے اور اپنی منزل کی طرف بڑھنے لگے۔ سر جی آپ نماز باقاعدگی سے ادا کرتے ہیں؟ کبھی پڑھ لیتا ہوں، کبھی غفلت ہو جاتی ہے، یہی سچ تھا۔ ٹیکسی والا، سر جی جب غفلت ہوتی ہے تو کیا یہ احساس ہوتا ہے کہ غفلت ہو گئی اور نہیں ہونی چاہیے تھی؟ معاف کرنا میں آپ کی ذات پر سوال نہیں کر رہا، لیکن اگر احساس ہوتا ہے تو اللہ ایک دن آپ کو ضرور نمازی بنا دے گا، اور اگر احساس نہیں ہوتا تو۔ اس نے دانستہ طور پر جملہ ادھورا چھوڑ دیا اور خاموش ہو گیا۔ اس کی خاموشی مجھے کاٹنے لگی۔ تو کیا؟ میرا لہجہ بدل گیا۔ ٹیکسی والا، اگر آپ ناراض نہ ہو تو کہوں؟ ہاں بولیں۔ ٹیکسی والا، اگر غفلت کا احساس نہیں ہو رہا تو آپ اپنی آمدن کے وسائل پر غور کریں اور اپنے اللہ سے معافی مانگیں، کہیں نہ کہیں ضرور اللہ آپ سے ناراض ہے۔ ہم منزل پہ آ چکے تھے۔ میں نے اس کے توکل کا امتحان لینے کے لیے جیب سے 50 کا نوٹ نکالا اور اس کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ اس نے بسم اللہ کہا اور نوٹ جیب میں رکھ کر کار موڑنے لگا۔ میں نے آواز دی، وہ رک گیا۔ ٹیکسی والا، حکم سر جی، تم ان پیسوں میں خوش ہو؟ ٹیکسی والا، سر جی مشکل سے 20 روپے کا پیٹرول چلا ہوگا، اللہ نے اس خراب موسم میں بھی میرے بچوں کی روٹی کا انتظام کر دیا ہے۔ میرے رونٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے جیب سے مزید 200 نکالے اور اسے دینے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا، سر جی دیکھا آپ نے، میرا حق 50 روپے تھا اور اللہ کے توکل نے مجھے 200 دیا۔ وہ ٹیکسی والا تو چلا گیا، لیکن جاتے جاتے اللہ پر میرے ایمان اور توکل کو جھنجھوڑ گیا۔